الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی و بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت ہر طرح کی بندگی اور ریاضت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں زندگی کا گزرنا میری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اللہ کی ہدایات کے مطابق دین اسلام کو ہم اور آپ تک پہنچایا انسانوں تک پہنچایا تاکہ ہم اور آپ اس دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کی بندگی کریں عمل کی کھیتی کریں اور آخرت میں جب اللہ تعالیٰ کے پاس جائیں تو اللہ تعالیٰ کی رضا مندی کے نتیجے میں
ہمیں جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں ہم اور آپ کو بھیج دیا جائے۔ حاضرین جمعہ، زیادہ دن نہیں گزرے کہ رمضان المبارک کے مہینے سے فارغ ہو کر ہم اور آپ آگے بڑھیں۔ رمضان کا پورا ایک مہینہ ہم نے اپنی اپنی استطاعت کے مطابق اور جتنی ہم سے کوشش ہو سکی کرنے کے بعد ہم نے اس مہینے کے اندر طرح طرح کی عبادتیں انجام دی، مختلف نیکیوں کو ہم نے اپنایا، ان کو انجام دیا، اور اللہ کی توفیق کے مطابق اللہ کی نافرمانیوں سے بچتے رہے، گناہوں سے بچتے رہے، کوشش کی کہ یہ رمضان کا مہینہ اللہ تعالیٰ کی بندگی میں گزرے، اللہ کی رضا مندی ہمیں حاصل ہو جائے۔ ہم میں سے ہر مرد و عورت نے اپنی اپنی وسعت کے مطابق، اپنی اپنی استطاعت کے مطابق یہ کام انجام دیا ہے۔ رمضان المبارک کے مہینے کی یہ بات ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ یہ جہاں عبادت کا مہینہ ہے، وہیں ان عبادتوں کے ذریعے ہمارے اور آپ کے نفس کی تربیت کا بھی مہینہ ہے۔ اس مہینے میں ہم نے جو عبادتیں کی ہیں، چاہے وہ ایک جماعت کی شکل میں سب مسلمان آپس میں مل کر یا انفرادی طور پر ہر آدمی اپنی اپنی جگہ پہ انجام دیا ہو، یہ اس کی اپنی عبادت ہے، لیکن ان میں سے ہر عبادت نے ہمارے اور آپ کے نفس کی تربیت کی۔ ہم نے بہت کچھ سیکھا اس مہینے سے، چاہے ہم نے اسے محسوس کیا ہو کہ نہ محسوس کیا ہو، لیکن رمضان کا مہینہ ایک تربیت گاہ ہے، ایک مدرسہ ہے جو ہمیں بہت کچھ سکھا کر جاتا ہے، ایک مناسبت ہے تربیت کی جو ہمارے اور آپ کے نفس کی تربیت کر کے جاتی ہے۔ اس مہینے میں ہم اور آپ نے بڑی محدود نیکیوں کو بھی سامنے رکھ کر اگر دیکھیں تو ان محدود نیکیوں نے بھی ہمارے اور آپ کی زندگی پر بڑے ہی اچھے اثرات چھوڑے ہیں۔ اب ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ تقوی کی یہ جو عملی تفصیل، تقوی کی یہ جو تفصیلات اور تعبیر ہم نے پورے مہینے کے اندر دیکھی ہے، اس کو اپنے دل و دماغ میں تازہ رکھیں، اس لیے کہ زمانہ بدلتا ہے، علاقہ بدلتا ہے، تو لوگ بھی زمانے کے ساتھ اور علاقے کے ساتھ بدلنے لگتے ہیں۔ مومن کا معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ اس کا ایمان گھٹتا اور بڑھتا ہے، لیکن ایک سچا مومن وہ ہوتا ہے جو ہمیشہ اس کوشش میں لگتا ہے کہ ایمان گھٹنے کا معاملہ کم سے کم ہو، ایمان بڑھنے کا معاملہ ہمیشہ زیادہ سے زیادہ ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، رمضان جیسا موقع نہیں رہ گیا، لیکن پھر بھی میں عبادت کی وہی کوشش کروں گا جو رمضان میں کرتا تھا۔ ٹھیک ہے، برکت کی وہ گھڑیاں نہیں رہ گئی، لیکن گناہوں سے بچنے کا جذبہ آج بھی وہی رہے گا جو ماہ رمضان کے اندر میرا اور آپ کا تھا۔ اس مہینے نے میری اور آپ کی جو تربیت کی ہے، اس تربیت کو اگر ہم اور آپ اپنے دل و دماغ میں تازہ رکھیں اور اس کی روشنی میں اپنے نفس کا، اپنی نفس کی حفاظت کریں، اپنے نفس کی تربیت کی فکر جاری رکھیں، تو یقین مانیں اتنی اچھی تربیت میری اور آپ کی اس مہینے میں ہوئی ہے کہ ہماری اگلی زندگی اگلے رمضان تک نہیں، اللہ نے جب تک زندگی رکھی، اگر 10 اور رمضان 20 اور رمضان بھی ہوں، بڑی مثالی زندگی میری اور آپ کی بن جائے گی۔ شرط یہ ہے کہ رمضان نے جو سبق مجھ کو اور آپ کو سکھلائے، رمضان نے جو باتیں مجھ کو اور آپ کو سمجھائیں اور ہم نے سمجھی ہیں، ان باتوں کو یاد رکھ کر، ان اسباق کو دل و دماغ میں تازہ رکھ کر اپنی زندگی میں عمل کرتے رہیں اور ان کی پابندی کرتے رہیں۔ بھائیوں، یہ ایک مہینہ، اور ایک مہینہ بھی پورا اس حیثیت سے نہیں کہ 30 دن نہیں ہوتے بسا اوقات، اور کبھی 30 ہوتے ہیں تو پورا ایک مہینہ گویا ہوتا ہے۔ 30 دنوں کی یہ تربیت یقین مانے ہمارے اور آپ کے نفس کی اصلاح کے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے غیر معمولی تحفہ تھا۔ اس نے ہمیں بہت سارے سبق سکھائے، اس مہینے سے ہم نے بہت ساری باتیں سیکھی ہیں۔ آج کے اس خطبے میں، ویسے بھی آپ نے گزشتہ خطبے کے اندر بھی بہت ساری باتیں رمضان کے بعد ہمیں کیسے رہنا چاہیے اس حوالے سے سنی ہی ہوگی، لیکن آج کے اس خطبے میں میں کچھ منتخب باتوں کی طرف نشاندہی کرنا چاہوں گا تاکہ ہم اور آپ ان باتوں کو یاد رکھیں، ان اسباق کو یاد رکھیں جو اگلی زندگی میں مجھ کو اور آپ کو اپنی عملی زندگی میں اپنانے ہیں۔ بھائیو، رمضان المبارک نے جو سبق ہم اور آپ کو سکھلائے ہیں،
ان میں سے ایک بڑا ہی اہم سبق ہے، وہ ہے ہمارے اپنے مال کے ساتھ ہمارا معاملہ کیسا ہونا چاہیے۔ مال و دولت اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور مال اپنی محدود مقدار کے اندر ہر انسان کی ضرورت ہے۔ مال کے بغیر دنیا نہیں چلتی، مال کے بغیر زندگی آگے نہیں بڑھتی، لیکن اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بات بتاتی ہے کہ مال کی یہی ضرورت جب اپنی حد سے آگے بڑھ جاتی ہے، جب آدمی اس ضرورت کو ضرورت کے دائرے میں نہ رکھ کر اسے اپنی زندگی کا مقصد بنا لیتا ہے، مال کو دولت کو اس کی ضرورت سے بڑھ کر اہمیت دینے لگتا ہے، تو یہی مال انسان کی زندگی کا سب سے بڑا فتنہ بن جاتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لکل امت فتنہ وفتنۃ امت المال، کہ ہر امت کا ایک مخصوص فتنہ ہوتا ہے، ہر قوم کو کسی نہ کسی مسئلے کے ذریعے خاص طور پہ آزمایا جاتا ہے، اور میری امت کا معاملہ یہ ہے کہ اس کا اگر کوئی مخصوص فتنہ ہے تو اللہ نے مال کو اس امت کا فتنہ بنایا ہے۔ آج آپ دیکھ لیں اس انسان کی زندگی کی صبح سے شام تک محنت کا خلاصہ کیا ہے، آدمی صرف مال چاہتا ہے، آدمی دولت چاہتا ہے، حتیٰ کہ پرانا زمانہ ایسا تھا کہ لوگ مال خرچ کر کے عہدے کماتے تھے، آج صورت یہاں تک بدلی ہے کہ لوگ عہدے بھی مال کے لیے چاہتے ہیں۔ لوگ پرانے زمانے میں مال خرچ کرتے تھے تاکہ تعلقات لوگوں سے بنے رہیں، لیکن آج لوگ تعلقات اس لیے رکھتے ہیں کہ ان تعلقات کے ذریعے مال کمانے میں سہولت ہوگی، مدد ملے گی، زندگی مال کی غلام ہو گئی، انسان دینار و درہم کا بندہ ہو گیا ہے۔ آج اس دنیا کی بہت بڑی سچائی ہے۔ رمضان المبارک کے مہینے کی بہت بڑی خوبی یہ ہے کہ اس مہینے نے ہم اور آپ کو ایک سبق یہ سکھایا کہ اس مال سے بچنے کا، اس کے فتنے سے بچنے کا، چاہے وہ قارون کے خزانے برابر بھی ہمارے پاس رہے لیکن ہمارے حق میں وہ نقصان دہ نہ ہو، اگر اپنے مال کو ہم ویسا مال بنانا چاہتے ہیں تو رمضان نے یہ سبق ہم اور آپ کو سکھلایا ہے کہ ہمارے مال میں سے کچھ نہ کچھ ہمیں ہمیشہ خرچ کرتے رہنا چاہیے۔ بھائیوں، خرچ کرنے کا جو معاملہ ہے رمضان کے مہینے میں ہم نے خوب کیا ہے۔ بہت سارے لوگ تو ایسے ہیں جو رمضان کے مہینے ہی میں زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اور بہت سارے مسلمان ایسے ہیں جو زکوٰۃ کے علاوہ بھی دیتے ہیں، یا زکوٰۃ فرض نہیں ہوتی، صدقہ و خیرات کے نام پہ اپنی استطاعت پر دیتے ہیں۔ یاد رکھیں ایک بات، انسان اگر مال کے فتنے سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا چاہتا ہے، مال کم ہو یا زیادہ ہو یہ مسئلہ نہیں ہے انسان کا، تھوڑا مال بھی بسا اوقات آدمی کے لیے فتنہ بن جاتا ہے، بہت زیادہ مال بھی انسان کا کبھی کچھ بگاڑ نہیں سکتا۔ مال اگر انسان کے حق میں فتنہ بنتا ہے، اگر آدمی اپنے آپ کو اس سے بچانا چاہتا ہے، تو طریقہ یہ ہے کہ آدمی اپنے مال میں سے ہمیشہ خرچ کرتے رہنے کی عادت اپنے اندر اپنائے۔ جس آدمی کو مال خرچ کرنے کی عادت ہوتی ہے، تھوڑا صحیح یا زیادہ صحیح، ہمیشہ مال خرچ کرتے رہنے کی جسے عادت ہوتی ہے، وہ آدمی مال کے فتنے کے اندر کم مبتلا ہوتا ہے، یا اللہ کے فضل و کرم سے کلی طور پہ بچا لیا جاتا ہے۔ رمضان کے مہینے ہم اور آپ کو یہ سبق سکھائے، اس مہینے نے ہم اور آپ کو یہ سبق سکھایا کہ ہم نے رمضان کے مہینے میں مال خرچ کیا، مہینہ گزر گیا، لیکن یہ تربیت ہمارے ساتھ باقی ہے کہ زندگی میں ہمیشہ خرچ کرنے والے بن کر رہو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الید العلیا خیر من الید السفلا، اونچا ہاتھ نچلے ہاتھ سے بہتر ہے، دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے، اور مومن کا ہاتھ ہمیشہ دینے والا ہونا چاہیے۔ آدمی اپنی استطاعت پر خرچ کرتا رہے۔ قرآن مجید میں ایک سے زائد مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی کہ مومنوں کی یہ پہچان ہے کہ وفی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم، مومنوں کی ایک پہچان یہ بھی ہوتی ہے کہ ان کے مال کے اندر ایک حصہ متعین ہوتا ہے جو مانگنے والے کو بھی دیا جاتا ہے، اور جو لوگ ضرورت مند ہوتے ہیں لیکن مانگتے نہیں ہیں، ویسے لوگوں کے لیے بھی وہ مال ہوا کرتا ہے، وہ ڈھونڈ کر دیتے ہیں ان کو جو مانگتے نہیں لیکن ضرورت مند ہیں، اور وہ ان کو بھی دیتے ہیں جو ان کے دروازے تک آتے ہیں اور آ کر اپنا سوال ان کے سامنے رکھتے ہیں۔ بھائیوں، یہ سبق زندگی میں یاد رکھنا، مال ہمیشہ خرچ کرتے رہنا چاہیے، مسلمان کو صدقہ و خیرات کرتے رہنا چاہیے، ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی اپنی زندگی کے اندر مال جمع کر کے نہیں رکھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ تھی، اللہ کے نبی عظیمت کا یہ درجہ اپنائے ہوئے تھے
کہ اپنی ضرورتوں سے بڑھ کر جو بھی مال ہوتا اللہ کے نبی صدقہ کر دیا کرتے، رکھتے نہیں، صدقہ کرنے کے لیے بھی جمع کر کر کے نہیں رکھتے تھے کہ میں سال بھر سر کروں گا، اس نیت سے بھی جمع کر کے نہیں رکھتے، جتنی آپ کی ضرورت ہوتی ضرورت سے آگے اللہ کے نبی خرچ کر دیا کرتے تھے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا۔ لیکن اس کے باوجود ساری زندگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خرچ کیا کرتے تھے، اور اللہ کے نبی کی یہ خصوصیت آپ صحابہ کی زبانی سنتے ہیں، بارہ آپ نے سنا ہوگا کہ آپ نے کبھی کسی مانگنے والے کو واپس نہیں لوٹایا، اللہ کے نبی نے ہر مانگنے والے کو اپنی استطاعت بھر دینے کی کوشش کی، بسا اوقات اللہ کے نبی کے گھر پہ کھانے کھلانے کے لیے کچھ نہیں تھا، اللہ کے نبی نے سائل کو لوٹانے کے بجائے اپنے ساتھی صحابہ میں سے کسی کے حوالے ان کو کر دیا کہ اس آدمی کی ضرورت پوری کر کے اس کو بھیجا جائے۔ معلوم یہ ہوا کہ مال اللہ تعالیٰ کے راہ میں خرچ کرتے رہو، قارون کا خزانہ بھی ہوگا، یہ تمہارے لیے فتنہ نہیں بنے گا۔ اللہ معاف کیجیے، سچائی یہ ہے کہ ہماری اپنی رشتے داریاں مفاد کی ہو کر رہ گئیں، ہمارے اپنے تعلقات مفاد کے ہو کر رہ گئے، ہمارے اپنے معاملات مفاد کے ہو کر رہ گئے۔ رمضان کے مہینے نے ہمیں یہ سکھلایا، یہ تربیت دی کہ مال خرچ کرتے رہو تو بیجا محبت مال کی دل میں باقی نہیں رہے گی، خرچ کرنا عبادت ہے، ثواب کا کام ہے، وہی اپنے نفس کی تربیت بھی ہے کہ ہم اور آپ مال کے فتنے سے اپنے آپ کو بچا کر رکھیں۔ یہ ایک پہلا سبق ہے جو آج کے اس خطبے میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ مال کے فتنے سے بچنے کے لیے مال اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کر دے رہے، یہ ایک سبق ہے جو ماہ رمضان نے مجھ کو اور آپ کو سکھلایا ہے۔ دوسرا سبق جو اس مہینے نے مجھ کو اور آپ کو سکھلایا اور جو ہم نے اپنی زندگی کے اندر اپنایا ہے، اب ضرورت اس کی ہے کہ اب آئندہ بھی اس سبق کو یاد رکھیں۔ دوسرا سبق یہ ہے کہ اس مہینے میں ہر آدمی سماج کے کمزور لوگوں کو تلاش کرتا ہے، غریبوں محتاجوں کو پہچاننے کی کوشش کرتا ہے، ضرورت مندوں تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے، حاجت مندوں کو بلا کر اپنی طرف سے ان کی مدد کرنے کی کوشش کرتا ہے، غریبوں کا ہمدرد ہوتا ہے، ضرورت مندوں کا غمخوار ہوتا ہے، ان کی اپنی پریشانیوں میں کام آنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ ماہ رمضان کی بہت بڑی برکت ہے کہ ہم اس مہینے میں سماج کے غربا کو یاد رکھتے ہیں، سماج کے کمزوروں کو یاد رکھتے ہیں، سماج کے ضرورت مندوں کو یاد رکھتے ہیں، اور اپنی اپنی استطاعت کے مطابق ان ضرورت مندوں کو دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ بھائیوں ایک بات یاد رکھنا، سماج اچھا وہی ہوتا ہے جس سماج کے مالدار لوگ اس سماج کے غریبوں سے جڑے رہے، معاشرہ وہی مثالی ہوتا ہے جہاں کا غریب اس معاشرے کے مالداروں کی طرف سے مایوس نہیں ہوتا، جس سماج کے غریب کا رشتہ اس سماج کے مالداروں سے کٹ جائے وہ معاشرہ کبھی اچھا نہیں ہوتا، چاہے وہ کتنی ہی ظاہری چکا چور کا حامل کیوں نہ ہو جائے۔ رمضان کے مہینے نے ہمارے اور آپ کی یہ تربیت کی ہے کہ ہم نے یہ سیکھا کہ ہم اپنے سماج کے کمزور لوگوں کو تلاش کریں، ان پہ نظر رکھیں، ان کی ضرورتوں میں اپنی استطاعت کے مطابق کام آنے کی کوشش کریں۔ یہ بات ہم اور آپ نے سیکھی، اس رمضان کے بعد بھی اس سبق کو ہم اور آپ کو یاد رکھنا چاہیے۔ آپ جانتے ہیں کتنے ایسے ضرورت مند ہیں جو ہمارے دروازے تک صرف رمضان کے مہینے میں آتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ سماج میں یہ بات معروف ہے کہ لوگ رمضان ہی میں دیا کرتے ہیں، اس لیے کچھ مخصوص ضرورت مند رمضان کے مہینے ہی میں ہمارے دروازے پر آتے ہیں۔ ہمارے سوچنے کی بات یہ ہے کہ وہ جو سالانہ آنے والے ہمارے ضرورت مند ہم تک آتے ہیں، کیا ان کی ضرورت صرف سالانہ ہے یا زندگی بھر کے ان کے مسائل لگے رہتے ہیں؟ جو حاجت مند ہے ساری زندگی کے اس کے مسائل ہوتے ہیں، تو پھر ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ جو سال میں ایک مرتبہ ضرورت مند ہے ہمیشہ ان کی ضرورتوں کو یاد رکھ کر ہم ان کے کام آنے کی کوشش کریں۔ رمضان کے مہینے نے دوسرا سبق مجھ کو اور آپ کو یہ سکھایا ہے کہ اپنے سماج کے کمزور لوگوں پہ نظر رکھو، اس سماج کے اندر بڑے ضرورت مند لوگ ہیں، بڑے حاجت مند لوگ ہیں، ایسے بھی ہیں جو دکھائی دے جاتے ہیں اور ایسے بھی ہیں جو دکھائی نہیں دیتے، ان کی ضرورتوں میں کام آنے کی کوشش کرو۔ اور یہ بات کہ آدمی اپنے سماج کے کمزور لوگوں پر نظر رکھا کرے، اس کا سیدھا تعلق ہمیں بظاہر لگتا ہے غریبوں سے ہے، اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ ان کمزوروں غریبوں کی مدد کرنا، ان کمزوروں کی جہاں ضرورت ہے وہیں مدد کرنے والے کی اپنی بھی ضرورت ہے۔ اسلام ہمیں بتاتا ہے کہ ہم اگر کمزوروں کے کام آتے ہیں، ضرورتوں کی مدد، ضرورت مندوں کی مدد کرتے ہیں، تو یہ صرف ان کی ضرورت نہیں،
یہ ان کے ساتھ ہماری اپنی بھی ضرورت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، مسند احمد وغیرہ کی روایت ہے، حسن درجے کی روایت ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص تشریف، ایک شخص اللہ کے نبی کے پاس آیا، اس نے آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے دل کی سختی کی شکایت کی، کہنے لگا اللہ کے نبی میرا دل سخت ہو گیا، کسی بات سے متاثر نہیں ہوتا، باتیں بہت سنتا ہوں لیکن مجھ پہ کوئی اثر نہیں ہوتا، دل بڑا سخت ہو گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر اس نے دل کی سختی کی شکایت کی، اور ایک بات یاد رکھو، حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ آخرت کا عذاب تو عذاب ہے، اگر دنیا میں اللہ کا سب سے سخت کوئی عذاب ہو سکتا ہے بندے کے لیے تو یہی کہ اس کا دل سخت ہو جائے، اصل قبول کرنا چھوڑ دے، وہ باتیں سنتا ہے، وہ قرآن سنتا ہے، وہ واعظ و نصیحت سنتا ہے، وہ پڑھتا ہے، وہ لکھتا ہے، وہ پڑھاتا ہے، سنتا ہے، سناتا ہے، لیکن ساری باتیں زبان پر ہیں، دل کی دنیا بدلتی نہیں ہے، دل پہ کوئی اثر نہیں ہوتا ہے۔ حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے کہا اس دنیا کے اندر اس سے زیادہ سخت عذاب کسی بندے کو نہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کا دل سخت کر دے۔ صحابی آئے آ کر اللہ کے نبی سے اپنے دل کی سختی کی شکایت کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے دلوں کی سختی، ان کے دل کی سختی کا علاج کیا بیان فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اطعم المسکین وامسح رأس اليتیم، کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا دل نرم ہو، تمہارے دل کی یہ سختی ختم ہو، یہ جو تم پر مصیبت آئی ہے اس سے دور ہو جاؤ، تمہارے دل کی نرمی تمہیں واپس ملے، تو تمہیں کرنا یہ پڑے گا کہ مسکینوں کو کھانا کھلایا کرو، اور یتیم جو بچے ہوتے ہیں ان کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا کرو۔ اہل علم نے لکھا کہ سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرنے کا مطلب واقعی ہاتھ پھیرنا بھی ہے، محسوس کرنا کہ اس بچے کے سر پر باپ کا سایہ نہیں رہ گیا ہے، اور ساتھ میں اس کی کفالت، اس کی ذمہ داری اپنے سر لینا، یہ دراصل اپنے دل کو نرم کرنے کا راستہ ہے۔ بھائیوں، رمضان کے مہینے نے مجھ کو اور آپ کو گویا یہ سبق سکھایا کہ ہم سماج کے غریبوں سے جڑ کر اپنے دلوں کی نرمی اپنے پاس رکھتے ہیں، اس کی حفاظت کرتے ہیں، اپنے دلوں کو سخت ہونے سے بچاتے ہیں۔ رمضان کے مہینے نے، ہمارے اعمال نے، غریبوں کی خبر گیری نے ہمارے دلوں کو نرم کیا تھا، ہم میں سے بہت سارے لوگوں نے اس درد کو، اس تکلیف کو محسوس کیا جو اس سماج کا غریب طبقہ، کمزور طبقہ جھیل رہا ہے۔ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو کہتی ہے رمضان کے سیکھے ہوئے اس سبق کو رمضان کے بعد بھی ہمیشہ یاد رکھو کہ سماج کا کمزور طبقہ تمہارا ضرورت مند ہے، اور ان کی مدد کرنا تمہاری اپنی ضرورت ہے۔ اس سماج کے کمزور لوگوں کی مدد کرو، یہ تمہارے پاس طاقت ہے تو کرو، کہ ان کی ضرورت ہے، اور ان کے کام آنا دوسری طرف تمہارے اپنی ضرورت ہے، کہ تمہارے دلوں کی نرمی، تمہارے دلوں کی نرمی تمہارے لیے بڑی فضیلت کی بات ہے۔ سبحان اللہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بات بیان فرمائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات یہ بیان فرمائی، کہا کہ قیامت کے دن کچھ لوگ جنت میں ایسے داخل ہوں گے، کچھ ایسے لوگ جنت میں داخل ہوں گے دن کے دل پرندوں کے جیسے دل۔ اس حدیث کی تشریح کرتے ہوئے علیم نے دو باتیں لکھی، ایک مطلب لکھا پرندوں جیسے دل کا مطلب اللہ پر توکل کرنے والے یہ دل ہوگی، لیکن دوسرا مطلب بادشاہین نے لکھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو جنت میں صرف اپنی نرم دلی کی وجہ سے داخل کر دیے جائیں گے، ان کے دل نرم ہیں، اور ان کے دلوں کی نرمی اللہ تعالیٰ کو اتنی پسند ہے کہ اللہ تعالیٰ اس نیکی کے بدلے میں انہیں جنت کے اندر بھیجیں گے۔ اپنے سماج کے کمزور طبقے کی حفاظت کرنا اور ان سے جڑے رہنے کی یہ بڑی فضیلت ہے، یہ دوسرا سبق ہے جو رمضان نے مجھ اور آپ کو سکھلایا۔ اس مہینے میں ہم اور آپ کو ایک اور سبق بھی سکھلایا، اور وہ یہ ہے کہ اسلامی شریعت نے ہمیں حلال و حرام کا جو پیمانہ دیا ہے، حلال ہمارے لیے حلال ہے، اور جو حرام ہے وہ ہر حال میں مجھ کو اور آپ کو اس سے بچنا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اذا نہیتکم عن شیء فاجتنبوا، اگر میں کسی بات سے منع کر دوں تو تمہیں بچ جاؤ، تم رک جاؤ، یہی تمہارا کام ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شریعت اسلامیہ میں جن چیزوں کے حرام ہونے کی خبر دی ہے ان سے بچنا ایمان کا آدھا حصہ، حلال و حرام کی اگر بات کریں تو آدھا حصہ حرام سے بچنے کی بات ہے، حرام کمائی سے، حرام رقمے سے، حرام لباس سے، حرام چیزوں کے استعمال سے، ہر قسم کے حرام سے بچنا ہے، یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے۔ رمضان المبارک کے مہینے نے یہ سبق مجھ کو اور آپ کو سکھلایا کہ اگر آدمی عزم کر لے، اگر آدمی عزم کر لے، ارادہ کر لے، تو حرام سے بچنا انسان کے لیے مشکل نہیں ہے۔ یہ سبق رمضان نے سکھایا،
کہ حرام اور ناجائز چیزوں سے بچنا انسان کے لیے مشکل نہیں، ہاں تھوڑی سی محنت کی ضرورت ہوگی، تھوڑا سا مجاہدہ کرنا پڑے گا، لیکن مشکل اور ناممکن نہیں ہے۔ یہ رمضان کے مہینے نے مجھ کو اور آپ کو سکھایا۔ ہم نے پورے مہینے کیا کیا؟ وہ بیویاں اور شوہر جب ایک دوسرے کے لیے حلال ہیں، طلوع فجر سے لے کر غروب شمس تک مرد اپنی بیوی کے ساتھ رہتے ہوئے اس سے دوری بنائے رکھتا ہے، بیوی اپنے شوہر کے ساتھ رہتے ہوئے بھی اپنی جو تعلقات قائم نہیں کر پاتی۔ ایک آدمی کے سامنے کھانا رکھا ہے، اس کا پینا رکھا ہے، یہ حلال ہے، لیکن اس کے باوجود ایک مسلمان اپنے آپ کو روکے رکھتا ہے، کہتا ہے کہ نہیں، میں آج روزے سے ہوں، میرا روزہ مجھے اجازت نہیں دیتا کہ میں اسے کھاؤں، میں اسے پیوں۔ جب ایک حلال چیز سے بچنے کے سلسلے میں جو انسان کی فطری ضرورتیں ہیں، جو انسان کی بنیادی ضرورتیں ہیں، ایک انسان اگر اس میں کامیاب ہے، جو ضرورت ہے انسان کی جس کے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے، اور صبح سے شام تک آدمی ان سے پرہیز کرتا ہے، تو رمضان نے یہ سبق سکھایا ہے کہ حلال سے بچ جانے والے کے لیے حرام سے بچنا زیادہ مشکل نہیں ہے۔ حلال سے پرہیز کر لینے والے کے لیے حرام سے پرہیز کرنا بہت زیادہ مشکل نہیں ہے۔ گناہوں سے بچ جانا، اپنے آپ کو روک لینا حرام چیزوں سے، حرام باتوں سے، حرام کاموں سے اپنے آپ کو روک لینا انسان کے لیے ممکن ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی شریعت کا کمال ہی یہ ہے کہ رب نے انسان کو انہی چیزوں سے بچنے کا حکم دیا ہے جن سے بچنا انسان کے لیے ممکن ہے۔ اسلام نے ایسی کسی چیز سے بچنے کا حکم نہیں دیا کہ جس سے بچنا انسان کی طاقت کے باہر ہو، نہیں، اسلام نے انہی باتوں کا حکم دیا جن سے بچنا انسان کے لیے ممکن ہو۔ اور رمضان میں ہم نے حرام تو حرام ہے، حلال سے بچ کر اس کا ثبوت دیا کہ ہم کا چاہیں تو رک سکتے ہیں، باز آ سکتے ہیں۔ رمضان کے بعد یہ سبق یاد رکھنے کا ہے کہ آدمی اگر حلال سے بچ سکتا ہے تو پھر حرام سے بچنا کوئی بڑی بات نہیں۔ اور یہ بات یاد رکھو میرے بھائیو، لقمہ حرام، یہ حرام چیز انسان کے اندر اگر جاتی ہے تو آپ سمجھتے ہیں میں نے صرف حرام لقمہ کھایا ہے، کوئی حرام چیز اپنے لباس میں داخل کی ہے، اپنے چھت اور مکان، اپنے کاروبار میں داخل ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، ما نبت من زہد فنا وأولى بها، جو چیز حرام چیز سے پروان چڑھتی ہے وہ حصہ جہنم ہی کے لائق ہے۔ اہل علم نے لکھا کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ لقمہ حرام اگر انسان کے اندر جاتا ہے، حرام کپڑا آدمی پہنتا ہے، حرام چیزوں کو استعمال کرتا ہے، تو اس کا لازمی اثر یہ ہوتا ہے کہ یہ حرام چیزیں پھر انسان سے حرام کاریاں ہی کرواتی ہیں، انسان سے ناجائز حرکتیں ہی کرواتی ہیں۔ یاد ہماری اپنے گناہوں کی جو کثرت ہے، اس کی وجوہات کئی ہو سکتی ہیں۔ ایک وجہ کہیں یہ بھی ہے کہ کہیں نہ کہیں اگر ہم احتیاط نہ برتیں حرام چیزوں کے ہمارے اندر آنے سے، تو یہ حرام اور ناجائز چیزیں جو ہماری زندگی سے جڑی ہیں، یہ ہماری بدعمالیوں کی شکل میں ہماری دنیا کے اندر آئیں گی۔ ماہ رمضان میں یہ سبق ہم یاد رکھیں کہ ہم اور آپ اگر گناہوں سے بچیں گے، ہم اور آپ حرام سے بچیں گے، تو یہ بچنا ممکن ہے۔ ہم نے تو حلال سے پرہیز کر کے دکھایا پورے رمضان کے اندر، تو زندگی کے اندر حرام سے پرہیز کرنا ہماری استطاعت میں، ہماری طاقت میں ہے۔ بس اللہ سے توفیق طلب کرو، عزم کرو، ارادہ کرو کہ جو حرام ہے وہ حرام رہے گا، میں اسے ہاتھ نہیں لگاؤں گا، میں اسے منہ نہیں لگاؤں گا، میں اس کے نزدیک نہیں جاؤں گا۔ آدمی طے کر لے تو اللہ کی مدد انشاءاللہ شامل حال رہے گی۔ میرے بھائیو، یہ تیسرا سبق ہے جو رمضان کے مہینے نے مجھ کو اور آپ کو دیا ہے۔ چوتھا سبق جو اس حوالے سے آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ رمضان کے مہینے نے مجھ کو اور آپ کو ایک بات یہ بھی سکھائی کہ نیکیوں پہ ثابت قدم رہنا اور اپنے آپ کو نیک بنائے رکھنا، یہ دراصل ہمارے اپنے آپ کے نفس کے مجاہدے کا نتیجہ ہوتا ہے۔ مجاہدہ کہتے ہیں انتھک کوشش کرنا، آدمی زور لگائے پورا کا پورا۔ رمضان کے مہینے میں ہم نے یہ تربیت حاصل کی ہے کہ ہمیں بھوک لگتی ہے لیکن ہم اپنے نفس کا مقابلہ کرتے ہیں، بھوک برداشت کرتے ہیں۔ ہمیں پیاس لگتی ہے، ہم اپنے نفس کا مقابلہ کرتے ہیں، پیاسے رہتے ہیں۔ رات میں تھکان محسوس ہوتی ہے لیکن اپنے نفس کے مطالبات پہ غلبہ پاتے ہیں اور اللہ کے سامنے صفوں کے اندر کھڑے ہو کر عبادت کرتے ہیں۔ یہ اس چیز نے میرے اور آپ کے سامنے یہ سبق رکھا ہے کہ نیکی کرنے کا جو راستہ ہے، یہ سہولت پسندی کے ساتھ نہیں چل سکتا۔ اس راستے پہ انسان آرام پسند ہو کر نہیں چل سکتا۔ انسان مجاہدہ کرے تب یہ راستہ آسان ہوتا ہے، انسان آسان پسند ہو تو یہ راستہ مشکل ہوتا ہے۔ ماہ رمضان کے اندر ہم نے روزے رکھے، آدمی سوچ سکتا ہے 8 دنوں کے اندر اگر ناشتہ نہ کرے دوپہر تک آدمی بھوک کی شدت سے تڑپتا ہے، دوپہر میں اگر بروقت کھانا نہ ملے شام تک
تک آدمی پریشان ہو جاتا ہے، لیکن انسان رمضان کے پورے 30 دن تک آدمی 29 دن تک 30 دن تک آدمی بھوک اور پیاس برداشت کرتا ہے اور بخوشی برداشت کرتا ہے، اور بلکہ بسا اوقات لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ رمضان کے اندر تو بھوک کا احساس بھی بسا اوقات نہیں ہوتا۔ یہ کیا ہے؟ انسان اگر اپنے نفس کے ساتھ مجاہدہ کرے، اپنے نفس کے ساتھ مقابلہ کرے، تب نیکیاں آسان ہوتی ہیں۔ آج نیکیاں ہماری زندگی میں بہت مشکل ہیں، چاہے وہ نمازوں کی بات ہو، نماز فجر سے لے کر آپ 5 وقتہ نمازوں کی بات کریں یا دوسری نیکیوں کی بات کریں، آج ہماری زندگی میں نیکیاں مشکل ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ ہم اور آپ نیکیاں آسان رہ کر، آسانی کے ساتھ، یعنی آرام پسندی کے ساتھ زیادہ نیکیاں کرنا چاہتے ہیں۔ یہ نہیں ہو سکتا۔ زیادہ نیکیاں کرنے کے لیے پہلی بنیادی شرط یہ ہے کہ ہم نفس کے ساتھ مجاہدہ کرنا سیکھیں، اپنے نفس کے ساتھ مقابلہ کرنا سیکھیں۔ صبر کی ایک قسم یہ بھی ہے کہ آدمی نیکیوں پر اپنے آپ کو جمائے رکھے۔ صبر کی ایک قسم یہ بھی ہے کہ انسان برائیوں سے رکنے کے مقابلے میں اپنے نفس پر ضبط کرے، کنٹرول کرے۔ یاد رکھیں، رمضان نے یہ چوتھا سبق مجھ کو اور آپ کو سکھلایا ہے کہ نفس کے ساتھ اگر ہم نے مجاہدہ کیا، مقابلہ کیا، تو یہ ہمارا، ہمارے نفس کے ساتھ مقابلہ نیکیوں کا راستہ ہمارے لیے آسان کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی پیاری نصیحت کی ہے، زندگی بھر کے لیے یاد رکھنے والی نصیحت ہے۔ اور یہ جو تیسرا اور چوتھا میں نے درس آپ کے سامنے ذکر کیا، تیسرا اور چوتھا سبق جو میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا، اس سبق سے متعلق ہے۔ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ نصیحت کرتے ہیں، اس امت کے واعظین میں بڑے اونچے درجے کے واعظ گزرے ہیں، ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ تکلیف، ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ یہ کہتے ہیں کہ تھکان یا تکلیف کے ڈر سے نیکی نہ چھوڑ، تھکان یا تکلیف کے ڈر سے نیکی نہ چھوڑ، کہ تھکان چلی جائے گی نیکی باقی رہے گی، اور لذت کے شوق میں گناہ نہ کر، لذت کے شوق میں گناہ نہ کر، کہ لذت چلی جائے گی گناہ باقی رہے گا۔ ہمارا اور آپ کا معاملہ بس اتنا سا ہے کہ ہم تھکان کے ڈر سے، تکلیف کے ڈر سے عبادت نہیں کرنا چاہتے، نیکی نہیں کرنا چاہتے، حالانکہ تھکان وقتی معاملہ ہے، نیکی باقی رہ جاتی ہے۔ آج اگر آپ سے پوچھیں رمضان میں آپ نے اپنے نفس کے ساتھ جو مجاہدہ کیا، جو تکلیف مشقت برداشت کی، کچھ احساس آج آپ کو ہے؟ آپ بھول چکے ہیں، لیکن جو نیکیاں آپ نے کی ہیں وہ نیکیاں آج محفوظ ہیں۔ ہم اور آپ نے جو گناہ کیے اپنی زندگی کے اندر، جس لذت کی خاطر گناہ ہم نے کیے ہیں، وہ لذت تو ختم ہو گئی، یاد بھی نہیں رہی آج ہمیں، لیکن گناہ ہمارے اور آپ کے اعمال نامے میں آج تک باقی ہیں۔ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ کی اس نصیحت کو یاد رکھیں کہ تکلیف کے ڈر سے نیکی نہ چھوڑ، تکلیف کے ڈر سے نیکی نہ چھوڑ، کہ تکلیف چلی جائے گی نیکی باقی رہے گی، اور لذت کے شوق میں گناہ نہ کر، کہ لذت ختم ہو جائے گی گناہ ہمیشہ باقی رہ جائے گا۔ حاضرین گرامی، ماہ رمضان نے ایک اور سبق مجھ کو اور آپ کو یہ بھی سکھایا، اور اس حوالے سے ایک اور آخری سبق آپ کے سامنے میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ اس رمضان نے ہم اور آپ کو ایک اور سبق سکھایا، وہ ہے ہماری اور آپ کی زبان کی حفاظت۔ ہم نے اپنی زبان کی حفاظت کی اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ نصیحت ہمیں معلوم تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة ان يضع طعامه وشرابه، کہ جو آدمی جھوٹ بولنا نہ چھوڑے اور جھوٹ کے مطابق عمل کرنا نہ چھوڑے، تو اس کے بھوک اور پیاس کی اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں۔ ہم نے اپنی زبانوں کی حفاظت کی، ہم نے اپنی زبانوں پہ قابو رکھا، کنٹرول کیا ہم نے اپنے آپ کو۔ یاد رکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی نے پوچھا، اللہ کے نبی، جہنم میں سب سے زیادہ لے جانے کا سبب کون سی چیز بنے گی؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، آدمی کی زبان اور آدمی کی شرمگاہی اسے جہنم میں لے جانے کا سبب بنے گی۔ یا زیادہ تر لوگ جو جہنم جائیں گے، اس کے یہی دو اسباب ہوں گے کہ آدمی کی شرمگاہ، یعنی اس کی اپنی خواہشیں، اور دوسرے نمبر پر آدمی کی اپنی زبان۔ ہم نے اس مہینے کے اندر اپنی زبان پہ قابو رکھا، اس لیے کہ ہم روزے سے تھے، اس لیے کہ ہم رمضان کے مہینے میں تھے۔ ہم نے اپنے نفس کی حفاظت کی، کوئی غلط بات کہنے سے یا اپنی زبان کو غلط جگہ استعمال کرنے سے، غلط انداز میں استعمال کرنے سے ہم نے پرہیز کیا تھا۔ اب رمضان کا مہینہ گزر گیا، ایک مہینے تک اگر ہم صبر کر سکتے ہیں، اپنی زبان پہ قابو رکھ سکتے ہیں، تو بقیہ 11 مہینے صبر کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس لیے نہیں ہوتا کہ ہم نے رمضان کو رمضان سمجھا، زبان پر قابو رکھنے کا مہینہ سمجھا ہم نے، اور بقیہ 11 مہینوں کو ہم نے آزادی کا مہینہ سمجھ لیا، زبان کو آزاد چھوڑنے کا مہینہ سمجھ لیا۔ یاد رکھو،
اس زبان کو، اس زبان کو اپنا غلام بنا کر رکھو گے، زندگی میں بادشاہوں کی زندگی گزارو گے، اور اگر زبان کو آزاد چھوڑو گے تم زبان کے غلام ہو جاؤ گے. تمہاری زبان سے نکلے کلمات، تمہاری زبان سے نکلی باتیں ہی تمہیں مجبور کریں گی کہ تم فیصلے بدلو، لوگوں کے سامنے چہرے بدلو، لوگوں کے سامنے الٹی سیدھی باتیں کرو، طرح طرح کے انداز میں آؤ. نہیں، زبان کی حفاظت کرو. زبان کی حفاظت ایک ایسا سبق ہے جو رمضان کے مہینے میں ہم نے سیکھا، اور اللہ کا فضل و کرم ہے تقریباً مسلمان پرہیز کرتے ہیں، لیکن رمضان کے مہینے کے بعد اس سبق کو ہم اور آپ بھول جاتے ہیں. حاضرین گرامی، حقیقت یہ ہے کہ اس مہینے نے ہماری اور آپ کی تربیت کئی حیثیتوں سے کی، کئی حیثیتوں سے کی، عبادات کے معاملے میں، اخلاق کے معاملے میں، معاملات کے باب میں، اور ہمارے اور آپ کے نفس کی تربیت کے جو بھی پہلو ہو سکتے ہیں، ہر حیثیت سے اس مہینے نے ہماری اور آپ کی تربیت کی ہے. ان میں سے چند باتیں آج کی اس کتاب میں نے آپ کے سامنے رکھی، لیکن مقصد یہ ہے کہ اس طرز پر آپ سوچ کر دیکھیں، اپنی عبادتوں کو یاد کر کے دیکھیں کہ آپ کے اعمال نے رمضان میں، آپ کی عبادتوں نے رمضان میں آپ کا کیسے کیسے فائدہ کیا ہے، کیسے کیسے آپ کی اور میری حفاظت کی ہے، تربیت کا سبب بنے ہیں. تو ہماری اور آپ کی اگلی زندگی کے اندر یہ سوچ، یہ ہمارا اور آپ کا غور و فکر میرے اور آپ کے کام آئے گا. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو کہیں سنی گئی باتوں پر کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ رمضان کے سیکھے ہوئے اسباق کو یاد رکھ کر اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. اللہ تعالیٰ ہم میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا نصیب فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، جو قرض دار ہیں اللہ تعالیٰ ان کی قرض داری کی ادائیگی کا راستہ پیدا فرمائے، ہمارے اپنے جو انتقال کر گئے ہمارے اقربا رشتہ دار ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت فرمائے، جنت میں ان کے درجات بلند فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اور آپ کی اس دنیا کے اندر حفاظت فرمائے، مسلمانوں کے جان کی، مال کی، عزت و آبرو کی، ان کے دین و ایمان کے اللہ تعالیٰ ہر جگہ حفاظت فرمائے. ملک کے اندر مستقبل میں حالات اگر بگڑنے والے ہوں، اللہ تعالیٰ اپنی تقدیر سے اپنے فیصلے بدل کر، تقدیر کے فیصلے بدل کر اللہ تعالیٰ ہم سب کے حق میں بہتر فیصلے فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے اپنا بندہ بنا کر رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو اپنا ہی بندہ بنا کر بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.